حضرت صاحب خود فرماتے تھے سب کو معلوم ہے حافظ شفیع صاحب ہیں قبلہ، 52 مسلح سنائے ہیں، بڑے بڑے علماء موجود ہیں. حضرت صاحب فرماتے تھے بیٹے فضل رسول شادی کر تاکہ ہم فیض رسول کو چلتا پھرتا دیکھ لیں. اللہ یہ تو قسمت ہے بات کو شادی ہوئی، مگر دیکھ رہے ہیں شروع سے دیکھ رہے ہیں. تو نام مبارک شہزادے صاحب کا حضرت محدث اعظم خود رکھ کے گئے تھے فیض رسول. اور حضور پیر و مرشد کی کنیت ابو الفیض، جو فقیر نے عرض کیا سرتا پا پڑو سرتا پا فضل رسول اور قاسم فیض رسول، قاسم فیض رسول اور بابا اے فیض رسول. اب میں عرض کروں گا حضور ان بزرگوں کے سائے میں ہمارے شہزادے صاحب، دیکھیے اب تک ان کے ساتھ متولی ہوتا تھا، متولی سنی رضوی مسجد متولی. آج سے یہ شہزادے صاحب انشاءاللہ سجادہ نشین ہو جائیں گے، اور جیسے حضرت صاحب نے حیات، اللہ تعالی حضرت صاحب کی حیات مبارکہ صرف 2 سال رہی، دعا کرے ہمارے پیر و مرشد کی عمر میں اللہ برکات دے، آپ کی عمر لمبی کرے، آپ کے زیر سایہ یہ فیض ابو الفیض بانٹتا رہے. اللہ اکبر. اور ان کی عمر میں برکت دے. فقیر کا وقت ختم ہو چکا ہے، بزرگوں سے عرض کروں گا بسم اللہ الرحمن الرحیم. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کھڑے ہو جائیے سب لوگ، کھڑے ہو جائیں، کھڑے ہو کر کھڑے ہو جائیں، حضور کھڑے ہوتے ہیں. رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. یہ تاج الفتح نکال رہے ہیں حضور. اللہ اکبر. یہ حضور حجت الاسلام کا امامہ ہے، جو حضور محدث اعظم کے سر انور پر رکھا گیا. شاہ صاحب تشریف، تاج الفتح اس کا نام ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، فیضان محدث اعظم پاکستان، آستانہ عالیہ محدث اعظم پاکستان، آستانہ عالیہ محدث اعظم پاکستان، پیر قاضی محمد فضل رسول حیدر رضوی، پیر قاضی محمد. امامہ شریف سجا دیا گیا ہے سر مبارک پر. اب حضور محدث اعظم کا وہ جبہ مبارکہ جو سرکار مدینہ طیبہ سے خود لائے تھے، اللہ اکبر، وہ آپ کے زیب تن کیا جا رہا ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ. اب غلاموں کا ہے، آج سے حضرت صاحب زادہ ابو الفیض ہمارے پیر و مرشد کی جگہ ہیں. اللہ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، پاکستان، آستانہ عالیہ محدث اعظم پاکستان، پیر فیض رسول
رضوی صاحب زندہ باد، پیر فیض رسول رضوی صاحب زندہ باد، علماء اہل سنت زندہ باد، علماء اہل سنت زندہ باد، مشائخ اہل سنت زندہ باد، مشائخ اہل سنت زندہ باد، پیر قاضی محمد فضل رسول ہے تو رضوی زندہ باد، پیر قاضی محمد فضل رسول ہے تو رضوی زندہ باد، پیر محمد فیض رسول رضوی زندہ باد، پیر محمد فیض رسول رضوی زندہ باد، پیر محمد فضل رسول ہے تو رضوی زندہ باد، آستان عالیہ محدث اعظم پاکستان زندہ باد، آستان عالیہ محدث اعظم پاکستان زندہ باد، خانوادہ محبت محدث اعظم پاکستان زندہ باد، جب جتنے بھی خلفاء ہوتے ہیں کسی شیخ کے، جب وہ اپنے لخت جگر کو سجادگی دیتا ہے وہ سب ان کے تحت ہوتے ہیں. اب حضرت کے خلیفہ اعظم، خلیفہ اعظم کہیے، خلیفہ اعظم حضرت اقدس پیر فیض رسول صاحب ہیں. اب ہماری نشانی نظر اور غلامان امریکہ کی طرف سے حضور محدث اعظم کے ہم اپنی غلامی کی نشانی کے طور پر حضور غلامان محدث اعظم